अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। माँ फ़ातिमा रज़ी अल्लाह की रूहानी कहानी और उनकी दुआओं का करिश्मा। मदीना मुनव्वरा की मिट्टी में एक अजीब सी खुशबू थी। सुबह की हल्की हवा में एक सुकून महसूस होता था, मानो यह शहर खुद अपनी रूह से हर मुसलमान के दिल को पुकार रहा हो। इसी शहर के एक साधारण से घर में रहने वाली थी मुस्लिम। दुनिया की सबसे मुक़द्दस हस्तियों में से एक माँ फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा। उनका घर मिट्टी का था, फर्श साधारण और दरवाजे पर एक पर्दा, लेकिन उस घर से उठने वाली रूहानी चमक पूरे आसपास को रोशन कर देती थी। कहानी की शुरुआत एक दिन का वाक़या है। दोपहर ढल चुकी थी, सूरज की किरणें दीवारों पर ऐसे पड़ रही थी जैसे सोने की हल्की परत। घर के अंदर माँ फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा नमाज अदा कर चुकी थी और एक कोने में बैठकर तस्बीह के दाने फेर रही थी। अंदर एक सुकून था, बाहर हल्की हवा चल रही थी। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। उन्होंने आवाज़ लगाई, कौन है? बाहर से एक दर्द भरी आवाज़ आई, मेरी बेटी का हाल बहुत बुरा है, मुझे आपकी दुआ चाहिए। ए फ़ातिमा। माँ फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा धीरे धीरे उठी, दरवाज़ा खोला। सामने एक औरत थी, चेहरा थका हुआ, आँखों में आंसू और उम्मीद का एक छोटा सा दिया। उसने रोते हुए कहा, मेरी बच्ची कई दिन से बीमार है, किसी दवा से फ़ायदा नहीं। हर किसी ने कहा है कि आपकी दुआओं में असर है। फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फ़ौरन उसे अंदर बुलाया। आपने हाथ उठाए, आँखों से मोती जैसे आंसू निकले और उन्होंने दिल से दुआ की, ए अल्लाह, तू रहमत वाला है, इस बच्ची को शिफा दे दे। मेरे बाबा जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में इस दर्द को दूर कर दे। उसकी आवाज़ में रूहानी नरमी थी, हर लफ्ज़ जैसा आसमान तक पहुँच रहा हो। जैसे ही दुआ ख़त्म हुई, एक अजीब सा सुकून उस औरत पर उतर आया। वह बार बार शुक्रिया अदा करती बाहर निकल गई। करिश्मा। अगले दिन सुबह उसी औरत ने दौड़ते हुए घर का दरवाज़ा खटखटाया। इस बार उसके चेहरे पर खुशी थी। ए फ़ातिमा, मेरी बच्ची ऐसे उठी जैसे कभी बीमार ही नहीं हुई। आपकी दुआओं में क्या असर है? फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा हल्के से मुस्कुराई और कहा, असर मेरी दुआओं का नहीं, अल्लाह की रहमत का होता है। उनकी यही विनम्रता, यही सादगी, यही तवाज़ो उन्हें उम्मत की माँ का दर्जा दिलाती थी। कहानी का दूसरा हिस्सा, भूखे बच्चे की पुकार। मदीना के एक गरीब मोहल्ले में एक आदमी रहता था। उसके 3 छोटे छोटे बच्चे थे। कई दिनों से घर में खाना नहीं पका था।
اس کی بیوی کا دل بیٹھ گیا۔ اس نے کہا جاؤ فاطمہ کے گھر جاؤ، ان کے دروازے سے کبھی کوئی خالی نہیں لوٹا۔ وہ شرما کر بولا میں کیسے جاؤں ہاتھ پھیلا کر، لیکن بچوں کی بھوک دیکھ کر وہ خود کو روک نہ سکا۔ وہ دھیرے دھیرے اس چھوٹے سے گھر کی طرف چلا جہاں دنیا کی سب سے رحمت والی بیٹی رہتی تھی۔ دروازے پر پہنچا تو دیکھا فاطمہ رضی اللہ عنہا آٹا گوندھ رہی تھی۔ اس آدمی نے ہچکچاتے ہوئے کہا میرے بچے بھوکے ہیں، مجھے کچھ کھانا دے دیجیے۔ فاطمہ رضی اللہ عنہا خاموش ہو گئی، کیونکہ گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں تھا، لیکن ان کے چہرے پر کوئی پریشانی نہیں آئی۔ انہوں نے اندر جا کر اپنی چادر اٹھائی، وہی چادر جسے وہ بہت دنوں سے استعمال کر رہی تھی، اسے تہہ کر کے اس غریب آدمی کو دے دیا۔ اسے بازار میں بیچ دینا اور بچوں کے لیے کھانا لے آنا۔ آدمی کی آنکھوں سے آنسو گر پڑے، وہ چلا گیا۔ چمتکار اللہ کی رحمت کا ثبوت۔ جیسے ہی وہ آدمی بازار پہنچا، ایک امیر آدمی نے وہ پرانی چادر دیکھتے ہی جھٹ سے پوچھا یہ چادر کہاں سے ملی؟ اس غریب نے بتایا یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا کی ہے۔ امیر آدمی کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اس نے فوراً کہا میں یہ چادر 400 درہم میں خریدوں گا۔ غریب آدمی حیران، خوش اور رونے لگا۔ کھانا لے کر جب گھر لوٹا تو بچے خوشی سے جھوم اٹھے۔ وہ آدمی دوبارہ دوڑتے ہوئے گیا اور وہ پورا پیسہ فاطمہ رضی اللہ عنہا کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ ماں فاطمہ رضی اللہ عنہا نے مسکراتے ہوئے کہا اللہ جب دیتا ہے اپنی رحمت سے دیتا ہے، کبھی کسی کے کمی نہیں لینے دیتا۔ یہ کہہ کر انہوں نے پورا پیسہ اللہ کی راہ میں غریبوں میں بانٹ دیا۔ کہانی کا تیسرا حصہ، شیر کی دہاڑ۔ ایک دن ماں فاطمہ رضی اللہ عنہا ایک چھوٹے سے کمرے میں بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کر رہی تھی۔ اچانک باہر سے تیز دہاڑ کی آواز آئی، مانو کوئی شیر بہت پاس ہو۔ لوگ گھبرا کر بھاگنے لگے۔ ایک بچہ روتا ہوا ان کے گھر کی اور بھاگا، ماں فاطمہ باہر شیر ہے۔ فاطمہ رضی اللہ عنہا اٹھی، تسبیح ہاتھ میں تھی، آنکھوں میں ایمان کی چمک۔ وہ باہر گئی اور بولی اے اللہ کے جانور، اگر تو اللہ کے حکم پر آیا ہے تو کسی کو نقصان مت پہنچانا۔ شیر چپ ہو گیا
دھیرے سے سر جھکایا اور جنگل کی اور لوٹ گیا۔ لوگوں نے یہ منظر دیکھ کر کہا، یہ فاطمہ نہیں، یہ اللہ کی رحمت کا نور ہے جو ان کے ساتھ ہے۔ کہانی کا پیغام: ماں فاطمہ رضی اللہ عنہا کی پوری زندگی ایک سبق ہے: سادگی، صبر، اللہ پر بھروسہ، دعا کی طاقت، غریبوں سے محبت، علم اور عمل۔ انہوں نے کبھی کسی کو مایوس نہیں کیا۔ ان کی دعاؤں میں ایسی برکت تھی کہ ہر مصیبت آسان ہو جاتی تھی۔ انت کہانی یہی ختم نہیں ہوتی۔ ماں فاطمہ رضی اللہ عنہا کی زندگی آج بھی ہر مسلمان کے دل میں ایک نور کی طرح چمک رہی ہے۔ ان کی دعائیں، ان کا اخلاق، ان کا ایمان آج بھی ہمیں انسانیت اور روحانیت کا راستہ دکھاتا ہے۔ آمین۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر ویڈیو کو شیئر کریں۔ السلام علیکم۔